السلام علیکم دوستو، آپ سب کا شمیم لنگڑیال چینل میں خوش آمدید۔ فرینڈز، آج اس ویڈیو میں آپ واٹس ایپ کی سیکورٹی کے بارے میں جانیں گے کہ اگر آپ کا واٹس ایپ اکاؤنٹ ہیک ہو جاتا ہے تو اس کو کس طرح آپ نے بچانا ہے، ٹھیک ہے، ہاؤ ٹو پروٹیکٹ یا ہاؤ ٹو سیکور یور واٹس ایپ اکاؤنٹ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس لال بٹن کو ایک مرتبہ دبا دیجیے اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے، اور بیل آئیکن کا نقشہ اس طرح چینج ہو جائے گا اور آپ کو نوٹیفیکیشن ہر ویڈیو کا آسانی سے مل سکے گا۔ تو فرینڈز، آپ نے اپنا واٹس ایپ اکاؤنٹ کو اوپن کر لینا ہے جس طرح میں نے واٹس ایپ اکاؤنٹ کو آپ کے سامنے اوپن کر لیا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ نکر پر یہ تین کونے ہوں گے، اس کو آپ نے کلک کرنا ہے، رائٹ، ٹھیک ہے، کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے نیچے آ جانا ہے سیٹنگز میں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے اکاؤنٹ میں آ جانا ہے، یہ لفظ پہلے نمبر پر ہے اکاؤنٹ، ٹھیک ہے، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد کلک کرنے کے بعد تیسرے نمبر پر آ جائیں، ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو انیبل کرنا ہے۔ اگر آپ کے کوئی واٹس ایپ اکاؤنٹ اپ ڈیٹ نہیں تو آپ سب سے پہلے تو اس کو واٹس ایپ مسنجر کو اپ ڈیٹ کر لیں، آپ نے انیبل کر دینا ہے۔ انٹر آ سکس ڈیجٹ پن وچ یو ویل بی آسک فار وین یو رجسٹرڈ یور فون نمبر ود واٹس ایپ، یعنی آپ جب رجسٹرڈ ہوئے ہیں تو اپنے اکاؤنٹ میں یہ آپ نے چھ ڈیجٹ یہ انٹر کرنے ہیں، اور آپ سے جب آپ واٹس ایپ کو اوپن کریں گے تو آپ سے یہ سکس ڈیجٹ کوڈ آپ سے پوچھا جائے گا۔ میں جس طرح میں کر دیتا ہوں، ایک دو تین، ایک دو تین، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد کنفرم آپ نے کوڈ کرنا ہے، ایک دو تین، ایک دو تین۔ اس کے بعد دوستو آپ نے یہاں اپنا ای میل انٹر کرنا ہے، ٹھیک ہے، میں تو کہوں گا کہ آپ انٹر ای میل کر لیں، کیونکہ اگر آپ کا خدا نخواستہ اکاؤنٹ کسی وجہ سے یا آپ کا پن کوڈ آپ کو بھول جاتا ہے تو آپ اپنے ای میل کے تھرو اس کو دوبارہ ریکور کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے ای میل پر وہ کوڈ بھیج دیا جائے گا اور آپ آسانی سے اس کو ریکور کر سکیں گے۔ اگر آپ سکپ کرنا چاہتے ہیں سکپ کر دیں، میں تو آپ کو ہائیلی ریکمینڈیڈ کروں گا کہ اس کو آپ اپنا ای میل یہاں انٹر کر دیں، ٹھیک ہے دوستو، یہ رہی میری جی میل، ٹھیک ہے، اور آپ نے ٹھیک انٹر کرنی ہے، کیوں نہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر نیکسٹ پر کلک کر دیں، پھر دوبارہ آپ نے یہی ای میل آپ نے انٹر کرنی ہے، لکھنے کے بعد فرینڈز آپ نے اس پر سیو پر کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اپلائنگ ہو گیا ہے، ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن از انیبل، ٹھیک ہے، اور اس پر آپ نے یہ دیکھیں، اوکے، اور یہ ڈن کر دینا ہے۔ اس کے بعد ایٹ دی اینڈ اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے یہ ویریفیکیشن کوڈ کو ڈسیبل کرنا ہے تو آپ نے یہ کلک کرنا ہے اور ڈسیبل کر لینا ہے۔ اگر آپ چینج کرنا چاہتے ہیں ویریفیکیشن کوڈ کو، جو آپ نے اس پن کو آپ چینج کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ اپنا ای میل بھی چینج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے فرینڈز۔ تو یہ تھی ہماری واٹس ایپ کی ویڈیو، کس طرح سیکور کرتے ہیں، ہاؤ ٹو سیکور یور واٹس ایپ اکاؤنٹ اینڈ آر یا ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن کوڈ۔ فرینڈز، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ہماری ویڈیو کو لائک کر سکتے ہیں ایسی لیٹسٹ ویڈیو کے لیے۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے۔